محترم حاضرین مرکز اہل سنت مسجد، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابه الأكرمين أجمعين وعلى من أحبهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق اللہ مولانا العظیم وبلغنا رسوله النبی الکریم ونحن لذلك لمن الشاهدین والشاکرین والحمد للہ رب العالمین. صلوا علی الحبیب، پڑھیے درود شریف. اللهم صل علی سیدنا مولانا محمد المعز الجود والکرم من بعد الحلم لکم باری وسلم. صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. برادران ملت اسلامیہ، جب مجھے معلوم ہوا کہ حضور شہباز دکن علامہ مجیب علی صاحب قادری رضوی مد ذیلہ العالی سخت علیل ہیں، بیمار ہیں، اور کچھ وجوہات کو لے کر ان کے پاؤں بھی کاٹے گئے، آپریشن ہوا، تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ مرض یہ مولا ازہما اولا. ایک حدیث شریف میں نے پڑھا کہ ہر مومن کی اللہ کے ہاں ایک منزل ہے، ہر مومن کا اللہ کے ہاں ایک مقام ہے. وہ اپنی زندگی میں اس مقام تک نہیں پہنچ پاتا ہے تو اللہ مریض بناتا ہے اس کو، اور وہ صبر کرتا ہے، اور صبر کے بدلے میں اللہ اس مقام پہ پہنچا دیتا ہے. کتنی بڑی بات ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ ایسی بات نہیں ہے کوئی اس پر جو ان کا مخالف ہے کوئی اس پر انگلی نہیں اٹھا سکتا ہے، اللہ کی حکمت ہے. آپ کو میں عرض کروں، مشہور صحابی حضرت معاذ ابن جبل، وہ مستجاب الدعوات تھے، جو دعا کرتے فوراً قبول ہو جاتی. اب وہ نابینا تھے، جب وہ مکے میں رہا کرتے تھے، ایک مرتبہ اپنے احباب سے ملنے کے لیے، صحابہ سے جو ان کے ساتھیوں میں سے تھے ان سے ملنے کے لیے مکہ سے مدینہ آئے. تو مستجاب الدعوات تھے، جیسے ہی وہ آئے تو اپنے لوگ، اپنے پولیو زدہ بچوں کو جن کے ہاتھ پاؤں شل تھے، وہ لے کر آئے. حضرت، آپ کی دعا اللہ قبول فرماتا ہے، یہ میرا بچہ ہاتھ پاؤں اس کا شل ہے، دعا فرما دیجیے. تو معاذ بن جبل جب ہاتھ پھیر دیتے تو وہ بچہ گود سے اچھل کے چلنے لگتا. تو حضرت عبداللہ ابن عمر نے ان سے عرض کیا کہ حضرت، یہ بتائیے کہ آپ کی زبان تو تیرے قضا ہے، جو منہ سے نکالتے ہیں اللہ کر دیتا ہے، تو آپ خود اپنے اندھے کی خود اندھے کیوں ہیں؟ آپ اپنی بینائی کے لیے دعا کیوں نہیں کرتے؟ تو آپ نے فرمایا کہ تمہاری منزل الگ ہے، میری منزل الگ ہے، میں اپنی تقدیر سے راضی ہوں، اللہ جیسے رکھے میں اس پر راضی ہوں. اور تم راضی ہوتے تو دعا کے لیے نہیں آتے. تمہارا مقام الگ ہے، میرا مقام الگ. مطلب بھائی یہ ہے جناب علی. اور یوں میری دعا ہے کہ جناب علی حیدرآباد میں عشق رسول کی جوت جگانے والے صحابہ دکن ہیں،
محبت نبی کے نور کو دل میں بسانے والے صحابہ دکھن ہیں. انشاءاللہ اللہ سرکار غوث پاک کے طفیل انہیں پھر صحت عطا کرے گا اور پھر وہ کام وہ صحیح کریں گے جیسے کرتے آئے ہیں. جی اللہ تعالیٰ تا قیام قیامت ان کی اس مسجد کو ان کے مدرسے کو سنیوں ہی کے قبضے میں رکھے. تو آئیے ایک وقت آج روز پاک پڑھیے. اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مادن جودی والکرمی مم بائی حلم بلکو باری وسلم صلی اللہ علیہ وسلم یا رسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آئیے میری اپنی عادت ہے کہ جب ہم تقریر کرتے ہیں تو اعلیٰ حضرت کا ایک دو شعر پڑھ کر کے اس کی شرح بیان کرتے ہیں. تو آئیے ہم اعلیٰ حضرت کا ایک دو شعر کہتے ہیں پھر اس کا معنی بیان کرتے ہیں, اس کے مطالب بیان کرتے ہیں, معانی بیان کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت رقم تراز ہیں سبحان اللہ. اے شوق دل یہ سجدہ گر ان کو روا نہیں. شعر سنیے اعلیٰ حضرت کا شعر ہے. اعلیٰ حضرت وہ ذات ہیں کہ اس کے رسول کو جسم مل جائے تو احمد رضا بن جائے, سمجھا کہ نہیں؟ تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں اے شوق دل یہ سجدہ گر ان کو روا نہیں. اچھا وہ سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر رہا. اے شوق دل یہ سجدہ گر ان کو روا نہیں, یعنی اعلیٰ حضرت کے دل میں شوق پیدا ہو رہا ہے کہ ہم حضور کو سجدہ کریں. مگر کہہ رہے ہیں اعلیٰ حضرت دل کو سمجھا رہے ہیں کہ یہ سجدہ جو ہے یہ اللہ کے ساتھ خاص ہے, اس کا کوئی کیسا ہی مقرب بندہ ہو اس کو سجدہ نہیں کیا جائے گا. اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ کرنا جائز ہوتا تو اللہ عورتوں کو حکم دیتا کہ وہ اپنے شوہروں کو سجدہ کرے. اسلام میں اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ نہیں, جائز نہیں ہے. تو جب سجدہ جائز نہیں ہے تو اس کا شوق کیوں پیدا ہوا اعلیٰ حضرت کے دل میں؟ جب سجدہ جائز نہیں تو شوق کیوں پیدا ہوا؟ اے تو شوق اس لیے پیدا ہوا, یہ صحابہ کی اتباع میں پیدا ہوا. وہ یہ کہ صحابہ اپنی آنکھوں سے دیکھتے کہ اونٹ ہے نبی کے پاس جب وہ آتا تو سر کو زمین پر رکھ دیتا, سجدہ کر دیتا. بہت سارے جانوروں نے نبی کو سجدے کیے تو صحابہ نے عرض کیا کہ حضور یہ جانور آپ کو سجدہ کرے, اونٹ سجدہ کرے, میرے دل میں بھی شوق مچل رہا ہے کہ آپ کو سجدہ کروں, اجازت دیجئے. تو سرکار نے منع کیا کہ نہیں اللہ کے علاوہ کسی کو سجدہ جائز نہیں ہے. تو اگرچہ سجدہ جائز نہیں ہے مگر صحابہ دل میں شوق تو پیدا ہوا, صحابہ دل میں شوق تو پیدا ہوا. یہ شوق پیدا ہونا یہ صحابہ کا طریقہ ہے نا بھائی, اس لیے آلے فرماتے ہیں کہ شوق دل یہ سجدہ گر ان کو روا نہیں. اچھا وہ سجدہ کیجئے کہ سر کو خبر نہ ہو. اچھا کون سا سجدہ کریں کہ سر کو خبر نہ ہو؟ ہم نبی کو کون سا سجدہ کریں کہ سر کو خبر نہ ہو؟ تو اس کا جواب مفتی اعظم دیتے ہیں کہ سنگے درے جانا پہ کرتا ہوں جب عیسائی, سنگے درے جانا پہ کرتا ہوں جب عیسائی, سجدہ نہ سمجھ نزدی سر دیتا ہوں نذرانہ. سبحان اللہ. بھائی مقبول صاحب نہیں ہے, مقبول صاحب اس مجلس میں مقبول صاحب نہیں ہے. اچھا ابھی آنے والے ہیں. اچھا بڑے خیر مقبول صاحب ہمارے حضور سواد دکن کے معتمد ہیں, علامہ مولانا مفتی حامد صاحب جو یہاں کے مدرسے کے مدرس ہیں, پرنسپل ہیں, رئیس الاساتذہ ہیں,
اس مدرسے کی زیب و زینت ہے، اللہ ان کو سدا بہار رکھے. دوسرا شعر سنیے، اعلیٰ حضرت رقم تراز ہیں، اس شاک روزہ سجدے میں سوئے حرم چکے. اعلیٰ حضرت کا شعر ہے، کیا کہہ رہے ہیں اعلیٰ حضرت؟ اس شاک روزہ سجدے میں سوئے حرم چکے. آپ عمرہ کرنے جاتے ہیں، حج کرنے جاتے ہیں تو مدینہ شریف جاتے ہیں نا بھائی؟ ارے بولو بھائی، تو مسجد نبوی میں آپ سجدہ کدھر کرتے ہیں؟ قبلہ کی طرف، حرم کی طرف. سجدہ کدھر کرتے ہیں بولو بھائی؟ حرم کی طرف، قبلہ کی طرف. اعلیٰ حضرت کے شعر کی معنویت کو دیکھو، ایسے ہی سارے سنی اعلیٰ حضرت کو قربان نہیں ہے، سمجھا کہ نہیں؟ کیسا شعر کہا انہوں نے، اس شاک روزہ جو نبی کے روزے کے عاشق ہیں، وہ شاک ہیں، سجدے میں سوئے حرم چکے. اللہ جانتا ہے کہ نیت کدھر کی، اللہ جانتا ہے کہ نیت کدھر کی ہے. کیا مطلب میرے بھائی؟ اس شعر کا مطلب یہ ہے، اللہ جانتا ہے کہ نیت کدھر کی ہے. آپ سجدہ کعبہ کی طرف کیجئے اور نیت یہ ہو کہ ہمارا قبلہ روضہ رسول ہو، اس نیت پر کوئی شریک گرفت نہیں ہے. کیوں؟ کہ نیت کرنا کہ ادھر قبلہ نہ ہو ادھر ہو، خود مصطفیٰ کی سنت ہے، خود نبی کی سنت ہے. آپ مدینہ شریف میں مسجد قبلتین ہے کہ نہیں؟ ارے بولو بھائی، ہے نا بھائی؟ تو جب سرکار مکہ سے ہجرت کر کے جب مدینہ آئے تو 16 یا 17 مہینے آپ نے بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز ادا کیا مدینہ شریف میں. کدھر بولو بھائی؟ کتنے مہینے؟ 16 یا 17 مہینے، سمجھا کہ نہیں؟ اچھا بھائی، جب یہودیوں نے کہا صحابہ سے، یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کافر بھی کہتے ہیں، ہمارے قبلے کی طرف رک کر کے نماز بھی پڑھتے ہیں، بیت المقدس کی طرف جو موسیٰ کا قبلہ ہے، جو عیسیٰ کا قبلہ ہے، جو انبیاء بنی اسرائیل کا قبلہ ہے، ادھر رک کر کے نماز بھی پڑھتے ہیں، ہم کافر بھی کہتے ہیں، تو سرکار ظہر کی نماز پڑھانے کے لیے مصلی پہ کھڑے ہوئے اور 2 رکعت پوری کر کے 3ری رکعت کے لیے کھڑے ہوئے، تب بار بار اپنے سر کو آسمان کی طرف اٹھاتے کہ یا اللہ، جو میرا قبلہ تھا کعبہ وہی میرا قبلہ ہو جائے، وہی میرا قبلہ ہو جائے، کعبہ ہی ہو جائے. سمجھا کہ نہیں؟ اللہ فرماتا ہے قرآن مقدس ہے، فَلَنُوَلِّيَنَّكَ قِبْلَةً تَرْضَاهَا. نبی جیسا آپ چاہ رہے ہیں ویسا کر لیجیے. یہ دیوبندی وہابی، سمجھا کہ نہیں، جہنم کے کندا، ان کا کہنا نبی کے چاہنے سے کچھ نہیں ہوتا. اللہ قرآن میں فرماتا ہے، نبی آپ جیسا چاہ رہے ہیں ویسا کر لیجئے. عین نماز میں سرکار نے اپنا رخ کعبے کی طرف کر لیا، کعبے کی طرف کر لیا، عین نماز میں کعبہ کی طرف کر لیا. اب اس منظر کو سامنے میں رکھیے، اعلیٰ حضرت کے شعر کو سنیے، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، اور خدا چاہتا ہے رضا محمد، اور خدا چاہتا ہے رضا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. میرے بھائی، یہ اعلیٰ حضرت کے شعر کی تشریح کیا، اب بتلائیے کتنی گہرائی ہے. آج کل کے مولوی اعلیٰ حضرت کے شعر ہی کو نہیں سمجھ سکتے، یہ اعلیٰ حضرت کو کیا سمجھیں گے؟ سبحان اللہ. ارے میاں، یہ احسان ہے اعلیٰ حضرت کا کہ آج ہم سنی ہیں، نہ جانے حال کیا ہوتا ہمارا اس زمانے میں، نہ جانے حال کیا ہوتا ہمارا اس زمانے میں بریلی میں اگر احمد رضا پیدا نہیں ہوتے، بریلی میں اگر احمد رضا پیدا نہیں ہوتے. تو میرے بھائی، آپ کو میں عرض کروں، دیکھو بھائی، اب میں 40 سال سے بولتا ہوں، انگنت بے شمار عناوین میرے ذہن میں ہیں، کس پہ بولوں، کیا بولوں،
ہے کہ نہیں, میں ٹہلتا رہتا ہوں کہ کہاں سے اٹھاؤں کہاں گراؤں, سمجھے کہ نہیں. تو بہر خیر یہ عقیدے کی بات سنیے, عقیدے کی بات سنیے. دیکھو بھائی, آپ لوگ پڑھتے ہیں پڑھاتے ہیں, حضور کی حدیث ہے, اللہ کے فرماتے ہیں اتبعوا سواد الاعظم من شذ سذ فی النار, مشکا شریف کی حدیث ہے. اللہ کے فرماتے ہیں کہ جماعت کی پیروی کرو, اللہ سن جماعت کی پیروی کرو, جو اس سے الگ ہوا جہنم میں گیا. اللہ سن جماعت سے جو الگ ہوا وہ کہاں گیا؟ جہنم میں گیا. تو یاد رکھیے گا یہ جو حدیث ہے کہ جماعت سے جو الگ ہوا, تو کیا مطلب؟ ہم نماز پڑھا رہے ہیں جمعہ کی, کوئی آ کے دوسری جماعت قائم کر لے, تیسری جماعت کر لے, یہ جماعت سے الگ ہونا ہے؟ ارے بھائی, ہم اذان کے بعد صلات پکارتے ہیں, الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ, صلات پکارتے ہیں, وہاں بھی دیوبندی بھی پکارتے ہیں, کیا یہ جماعت سے الگ ہوا؟ نہیں نہیں, جماعت سے الگ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ جو جماعت اہل سنت کے عقیدے سے الگ ہوا وہ جہنم میں گیا. لیکن فقہی مسائل, فروعی مسائل میں اگر کوئی اختلاف کرتا ہے اس کی وجہ سے ہم اسے کافر نہیں کہتے ہیں. جو جماعت اہل سنت کے عقیدے سے الگ ہوتا ہے وہ کافر ہے, وہ گمراہ ہے, وہ بے دین ہے. خوب اچھی طرح سے سمجھ لیجئے مسئلے کو. تو الحمدللہ رب العالمین, ہم لوگ اہل سنت والجماعت ہیں, اور جو سنی ہے اسی کی بخشش ہے, جو سنی ہے اسی کی بخشش ہے, اسی کے لیے نجات ہے, سنی کے لیے نجات ہے. ایک کتاب ہے اس کا نام ہے, ایک کتاب ہے اس کا نام ہے کشف النور, اس کے مصنف ہے علامہ عبد الغنی نابلسی, علامہ عبد الغنی نابلسی. سنی کسے کہتے ہیں؟ جو دل سے مصطفیٰ سے محبت کرے, جو دل سے مصطفیٰ کو چاہے, نبی کی محبت میں جان چلی جائے تو معراج زندگی سمجھے. محبت کسے کہتے ہیں بھائی؟ آپ لوگ پڑھتے پڑھاتے ہیں, محبت کا معنی کیا ہے؟ محبت کا معنی ہے میلان دل, جدھر دل مائل ہو, جدھر دل مائل ہو. مطلب کیا مطلب؟ کہ آپ کا دل چاہے کہ کب مدینہ جائیں, کب ہم نبی کا روضہ دیکھیں, کب وہاں کے ذرات کو چومیں. جدھر دل مائل ہو, آپ کا لڑکا بھدا ہو, آنکھوں سے کیچی نکلے, ناک بہ رہا ہو, اور دوسرے کا لڑکا خوبصورت ہو, حسین ہو, جمیل ہو, نقشے دار ہو, تراشا اچھا ہے, اور آپ کے لڑکے میں اس لڑکے میں لٹا پٹی ہو جائے, تو آپ کا دل کدھر مائل ہوگا؟ اپنے لڑکے کی طرف, ہے نا بھائی, اس کو کنارے کر دیں گے اور اپنے لڑکے کو سینے سے لگائیں گے. تو محبت کسے کہتے ہیں؟ اپنے محبت سے, اپنے لڑکے سے جتنی محبت ہوگی کسی گھر کے لڑکے سے اتنی محبت نہیں ہوگی. اس لڑکے کو آپ کنارے کر دیں گے, اپنے لڑکے کو گلے سے لگا لیں گے, ہے نا بھائی. تو اچھا یہ بتلاؤ کہ اللہ نبی سے محبت کرتا ہے یا نہیں؟ اللہ نبی سے محبت کرتا ہے یا نہیں کرتا؟ بولو بھائی, کرتا ہے نا. اللہ نبی سے محبت کرتا ہے. تو محبت کسے کہتے ہیں؟ جدھر دل مائل ہو. تو اللہ تو دل سے پاک ہے, وہ کیسے محبت کرتا ہے؟ اللہ تو دل سے پاک ہے, محبت کیسے کرتا ہے؟ تو اللہ کی محبت نبی کے ساتھ اس معنی میں ہے کہ اللہ نبی کو عزت دے کر محبت کرتا ہے, اکرام دے کر کے محبت کرتا ہے. اللہ مسجد اقصی میں نبیوں کا امام بنا کر محبت کرتا ہے. اللہ میدان محشر میں نبی کے سر پر شفاعت کا تاج
سجا کر محبت کرتا ہے، اللہ معراج میں بلا کر محبت کرتا ہے، فرش والے تیری شوکت کا اور کیا جانے حسن عرش پہ اڑتا ہے فریرا تیرا. سبحان اللہ سبحان اللہ. جی لگائیے. ہاں میں دعا کروں گا کہ اللہ آج میری تقریر ہو رہی ہے تو جو لوگ پسند کر رہے ہیں ایمانی تقریر کو، یا اللہ اس تقریر کی برکت سے ہمارے حضور صاحب علیہ ذکر کو شفائے کاملہ و عاجلہ عطا فرما. تو ذرا توجہ دیجئے، تو سننی ہی کی بخشش ہے محبت. اگر کہیے تو محبت کو اور بھی ہم وضاحت کر دیں، کر دوں. ہیں دیکھو بھائی، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کسی بھی جنگ میں جاتے، اور جب جنگ فتح ہو جاتی تو فوراً واپس مدینہ نہیں آ جاتے، 3 دن میدان جنگ یا اس کے کنارے اب قیام کرتے فتح ہو جانے کے بعد، اور 3 دن کے بعد واپس ہوتے. یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ مبارکہ تھا. جنگ خیبر میں، جنگ خیبر، خیبر جب قلعہ خیبر فتح ہو گیا تو وہاں بھی آپ نے 3 دن قیام فرمایا. اس 3 دن میں ایک یہودیہ عورت نے سرکار کی دعوت کر دی، سرکار نے قبول فرما لیا. اس کے بعد اس یہودیہ عورت نے بکری ذبح کیا، بوٹی بنایا، اور گوشت کو دیگچی میں چڑھایا، بھونا، اور بھونے ہوئے گوشت میں ایک زہر مہلک ڈال دیا کہ کوئی منہ میں رکھے اور وہ مر جائے. ایسا زہر زہریلا اور مہلک ڈال دیا اس میں. جب کھانا تیار ہو گیا تو اس عورت نے خبر بھیجا، یہودی عورت نے، آئیے کھانا تنور فرمائیے. سرکار اپنے ساتھ ایک صحابی کو لے کر کے گئے کھانا کھانے. ان کا نام تھا بش بن برا بن معرور رضی اللہ تعالیٰ عنہ. بشر نام تھا ان کا، صحابی کا. لے کر کے اس عورت کے یہاں گئے کھانا تنور فرمانے کے لیے. کیسے بیٹھے؟ آمنے سامنے، ہے نا بھائی، آمنے سامنے. ادھر سرکار بیٹھے، ادھر صحابی بیٹھے، اگل بغل نہیں، آمنے سامنے. کھانا لایا گیا، حضرت بیش کو حضور نے فرمایا چلو شروع کرو کھاؤ. تو حضرت بیش نے بوٹی اٹھائی اور منہ میں رکھا. اے ہے، جیسے ہی منہ میں رکھا زہر اس کا بدن میں پھیل گیا. انتقال کرنے سے پہلے پہلے انہوں نے بیان دیا کہ اگر میں چاہتا جان بچانا تو جان بچا لیتا، مگر کیسے جان بچاتا؟ بوٹی اگل کے، بوٹی کو باہر پھینک دیتا، جان میری بچ جاتی. لیکن سامنے میں سرکار بیٹھے تھے، بوٹی اگر اگلتے کس کے آگے اگل سے منہ اگالا. لہذا میں نے ارادہ کر لیا کہ جان چلی جائے گی، نبی کے عدم میں فرق نہیں آنے دوں گا. کتنی بڑی بات ہے، جان چلی جائے گی، نبی کے عدم میں فرق نہیں آنے دوں گا. آخر ان کا انتقال ہو گیا، مگر سرکار کے آگے انہوں نے اپنے اگال کو رکھا نہیں. سبحان اللہ، جان دی ہوئی اسی کی ہے. حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا. اچھا بھائی، خود حضور کی شان کیا، سرکار نے بھی بوٹی اٹھائی. جیسے ہی لب اقدس تک لے گئے تو بوٹی نے کہا کہ یا رسول اللہ، مجھے آپ تناول نہ کیجیے، میرا اندر زہر ملا ہوا ہے. اے دیوبندی وہابیو، شرم سے گر جاؤ، مر جاؤ. نبی کے بارے میں تیرا عقیدہ ہے، نبی مر کر مٹی مل گئے. ہمیں نبی کی شان یہ ہے کہ بکری کٹی، بوٹی بنی، ہانڈی میں گئی، بھونی گئی، تیار ہو گئی، اس کو حضور نے چھوا پکڑا تو جان آ گئی، زبان آ گئی، وہ بولنے لگی بوٹی. تو کہہ لینے دو، ارے
جس بھوری ہی بوٹی کو نبی چھو دیں, نبی چھو دیں, اس کے اندر جان آ جائے, زبان آ جائے. جو نبی مردہ کو زندگی دے وہ مردہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو زندہ ہے واللہ, تو زندہ ہے واللہ, میرے چشم عالم سے چھپ جانے والے. بولو بھائی بات سمجھ آ رہی کہ نہیں آ رہی؟ بولو بھائی بات سمجھ آ رہی نا؟ تو کہنے کا مطلب یہ ہے میرے بھائی کہ بخشش اور نجات صرف سنیوں کے لیے, باقی جتنے فرقے ہیں سب کو جہنم میں جانا ہے. اہل سنت کے مخالف جتنے گروہ ہیں سب کو جہنم میں جانا ہے, صرف سنی فرقہ ہے جو جنت میں جائے گا. نبی اکرم صحابہ کرام کا عقیدہ صرف سنیوں کے پاس ہے, باقی سب نبی اور صحابہ کے عقیدے کے خلاف ہیں. آئیے اس سلسلے میں ایک واقعہ بیان کرتا ہوں, اپنی تقریر ختم کرتا ہوں. ایک واقعہ سنیے آپ. کتاب کا نام ہے کشف النور. اس کتاب کے مصنف ہیں علامہ عبدالغنی نابلسی. یہ اعلی حضرت سے 50 سال پہلے کے بزرگ ہیں, بہت بڑے عالم ہیں, کتب ہیں اپنے زمانے کے. تو ان کی وہ کتاب ہے, اس میں انہوں نے لکھا ہے. کیا لکھا ہے کہ ان کے زمانے میں ایک بزرگ تھے, ایک ولی تھے, ان کا نام تھا نصر بن محمد سائق. کیا نام تھا بولو بھائی؟ نصر بن محمد سائق. بزرگ تھے. ان کی عادت تھی کہ کوئی بھی سنی مرتا تو اس کے جنازے میں ضرور شرکت کرتے. سنی ہی کے جنازے میں شرکت کرنا چاہیے, اور سب کے جنازے میں جاؤ گے تو ایمان کا جنازہ نکل جائے گا. سنیوں کے علاوہ کسی اور فرقے کے جنازے میں جاؤ گے تو تمہارا بھی ایمان چلا جائے گا, ایمان کا جنازہ نکل جائے گا. سمجھے کہ نہیں؟ تو ان کی عادت تھی سنی کے جنازے میں جاتے اور کسی کے جنازے میں نہیں. اس کی دلیل بھی ہے, وہ یہ کہ حضور کے مدینہ شریف میں سرکار کے ہین حیات, سرکار کی ظاہری حیات میں ایک جنازہ گزرا. صحابہ کرام نے عرض کیا کہ حضور چلیے یہ جو جنازہ جا رہا ہے اس کی نماز جنازے میں آپ شرکت کر لیجئے. جن کی نماز جنازہ آپ پڑھ لیں اس کی قبر میں نور بھر جائے. یا رسول اللہ چلیے جنازے کی نماز پڑھ لیجئے. تو میرے آقا نے فرمایا کہ نہیں, میں اس کی جنازے کی نماز نہیں پڑھوں گا, وہ میرے عثمان کو برا کہتا تھا, میرے عثمان کو برا کہتا تھا. سرکار جنازے میں نہیں گئے تو بریلی سے اعلی حضرت نے اعلان کیا کہ سنو, جو عثمان کو برا کہے اس کے جنازے کی نماز نبی نہ پڑھیں, اور جو نبی کو برا کہے دیوبندی وہابی اس کے جنازے کی نماز کوئی سنی نہیں پڑھے گا. تو ان کی عادت تھی کہ کوئی بھی سنی مرتا تو اس کے جنازے میں ضرور جاتے. ایک مرتبہ ایک مشہور سنی کا انتقال ہوا, کافی لوگ ان کے جنازے میں گئے, نصر بن محمد صاحب بھی گئے. تو انہوں نے کہا بھیڑ بھاڑ زیادہ ہے, قبرستان کے کنارے وہ کھڑے ہو گئے کہ دیکھیں لوگ جنازے کے ساتھ کیا سلوک کرتے ہیں. جب بھیڑ کم ہوگی تو آخری میں ہم مٹی دے لیں گے. تو کیا دیکھا کہ دو لوگ گور میں اترے, قبر میں اترے, باہر سے تین لوگوں نے مل کر کے جنازہ اٹھا کر کے, ایک نے سرہانہ پکڑا, ایک نے پیتانہ پکڑا, ایک نے کمر میں رومال باندھا اور نیچے والے کو دیا. نیچے والے نے جنازے کو سلا دیا مسجد کو, اور سرہانے اور پیتانے کے بند کو کھول دیا. دونوں نکل آئے. پھر نصر بن سائق نے دیکھا کہ دو تو نکل گئے, اور پھر اس کے اندر ایک آدمی گیا اور وہ نکلا نہیں, لوگوں نے قبر کو پاڑ دیا. یہ حیرت میں پڑ گئے کہ ارے ایک آدمی جو کے نکلنے کے بعد ایک جو بعد میں گئے وہ اندر ہی رہ گیا اور لوگوں نے قبر کو پاڑ دیا. انہوں نے لوگوں سے پوچھا کہ کیا آپ لوگ مردے کے ساتھ زندہ بھی دفن کر دیتے ہیں کسی کو؟ ہے کہ نہیں, ہم لوگ صرف مردے ہی دفن کرتے ہیں, زندہ کو کیا کو دفن کریں گے؟ ہے کہ نہیں, جو آدمی نکل گئے
اور ایک آدمی پھر بعد میں گیا, وہ نکلا نہیں, آپ لوگوں نے قبر کو پار دیا, ایسا کیا ہے؟ تھا کہ نہیں ہم لوگوں نے ایسا نہیں کیا ہے, میں نے دیکھا ہے. تھا کہ دیکھا ہے تو آپ جانیے ہم لوگوں نے ایسا کیا نہیں ہے. اسی قبرستان کے کنارے نصر بن محمد سائگ نے مصلی بچھایا, دو رکعت نفل نماز ادا کیا, اسی مصلی پر بیٹھ کر 10 مرتبہ سورہ یاسین اور 10 مرتبہ سورہ ملک پڑھا, رب سے دعا کیا, اے اللہ واسطہ تیری بارگاہ میں سورہ یاسین کا, واسطہ تیری بارگاہ میں سورہ ملک کا, یہ تیرا کلام ہے, اس کلام کی عظمت کا واسطہ. جو میں نے ایک آدمی کو دیکھا اندر جاتے ہوئے اور نکلا نہیں, لوگوں نے قبر کو پاڑ دیا, اس میں راز کیا ہے؟ کھول دے. لوگ انکار کر رہے ہیں کہ میں نے دیکھا نہیں ہے, میں نے دیکھا ہے, اس کے راز کو کھول دے. اللہ نے دعا قبول کیا اور قبر پھٹی, اس کے اندر سے ایک آدمی نکلا اور تیز تیز چلنے لگا. انہوں نے روکا, رکیے ایسے مت چلے جائیے, میں نے سورہ ملک پڑھ کے دعا کی ہے, میں نے یاسین پڑھ کے دعا کی ہے, نفس نماز پڑھ کے دعا کی ہے, تب آپ نکلے ہیں, نمودار ہوئے ہیں, آپ ایسے مت چلے جائیے, اپنا نام و پتہ بتا کے جائیے. تو کھڑے ہو گئے, کہا کہ تم نصر بن محمد صاحب ہو؟ کہ جی. آپ کون ہیں؟ کہا میں رب کا فرشتہ ہوں, میں رب کا فرشتہ ہوں, جو بھی سنی مرتا ہے میں اس کی قبر میں جاتا ہوں, منکر نکیر سوال کرنے کے لیے آتے ہیں, اگر صحیح صحیح جواب دے دیا تو ٹھیک, اور اگر جواب میں گڑبڑ ہو گیا, پھسل گیا, تو میں جواب بتا دیتا ہوں, میں جواب بتا دیتا ہوں. یا رسول اللہ, کھڑے ہیں منکر نکیر سر پر, نہ کوئی حامی نہ کوئی یاور, بتا دو آ کر میرے پیغمبر کے سخت مشکل جواب میں ہے, بے عذاب و عتاب و حساب و کتاب, تابد اہل سنت پلاکھوں سلام. تو میرے بھائی, سنی بن کر کے رہو, سنی بن کر کے مرو. عقیدہ درست ہے تو نماز مقبول ہے, عقیدہ درست ہے تو روزہ مقبول ہے, ہر عمل مقبول ہے. عقیدہ درست نہیں ہے تو سارے اعمال اللہ کے ہاں ردی کی ٹوکری میں ہیں. اللہ تعالی ہمیں مسلک اعلیٰ حضرت کا پابند بنائے. جی, جان چلی جائے, دنیا چلی جائے, ہاتھ سے دامن مصطفیٰ نہ چھوٹے. چھوٹ جائے دولتیں کونین تو کیا غم, چھوٹے نہ میرا ہاتھ سے دامان محمد صلی اللہ علیہ وسلم. وما علینا الا البلاغ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.